ہیپی آج ہزار ایپیسوڈ کمپلیٹ ہوئے ہیں, کل 5000 ہوں, میری تو یہی وش رہے گی. اینڈ بہت خوش ہوں کہ میں شو کا پارٹ ہوں, اینڈ نمبر ون شو ہے, یہاں اتنا سپر ہٹ چل رہا ہے. اینڈ آئی ایم ریئلی ہیپی, آئی ریئلی اپریشیٹ. اینڈ جیسے آڈینس نے مجھے آج تک سپورٹ کیا ہے, آئی ہوپ پوری زندگی ویسے ہی سپورٹ کرتے ہیں.